بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پی ایس ایل میں خوش آمدید. مذہب ہندو کا سائن، مسلم کا سائن اور مذہب ہندو مسلم اور مذہب مشرک اللہ کی برابری کرنے والا، اللہ کی برابری کرنے والا مشرک اللہ برابر ہوا. ٹھیک ہے، مشرک کا سائن. معاہدہ تحریر اور واپسی چینج، فائلز کا منصوبہ چینج، تحریر اور ایکسچینج، تحریر ایکسچینج. معاہدہ مومن سچا مسلمان، پکا مسلمان مومن. مسئلہ